like, share, subscribe and press the bell icon for ऊंची आवाज इंडिया। ऊंची आवाज़ इंडिया में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपका मेज़बान इब्राहिम नफीस। जिस तरह रियासत में हिंदू मुस्लिम कार्ड खेलते हुए मुस्लिम दुश्मनी को फ़रोग़ देने की साजिशें उरूज पर हैं, इन तमाम मामलात को एक जानिब रखें और मिली इत्तेहाद को मजबूत करने के लिए जिस तरह की काविशें या कोशिशें होनी चाहिए वो भी कहीं कहीं काल काल नज़र आ रही हैं। आज हनफी और शाफ़ई मसलक के उलमाए कराम और अमाइदीन पर मुश्तमिल दो तंजीमों ने मिलकर मिली इत्तेहाद को फ़रोग़ देने के लिए और आपसी इख्तलाफात को बालाए ताक रख कर यकजा और इत्तेहाद का सबूत देते हुए रूहानी इज्तिमा का एहतमाम किया गया। हमारे साथ मुंतज़िमीन की तमाम टीम मौजूद है जिन्होंने अनथक कोशिशों के बाद इस प्रोग्राम को कामयाब बनाने की कोशिशें की। जानते हैं इस प्रोग्राम की अहमियत व अफादियत मौजूदा दौर में कितनी है और मुस्तकबिल में अगर इसे फ़रोग़ देना है तो क्या तरीक़ेकार इख्तियार किया जा सकता है, जानते हैं मुंतज़िमीन से। जी सर, बताइए किस तरह की काविशें हुई, क्या कोशिशें हुई और क्यों इसकी ज़रूरत महसूस हुई? ये तो पहले हम ये जोड़ना चाहते थे कि फ़िरक़ेबाज़ी को, मसलकबाज़ी को दूर करके शाफ़ी और हनफ़ी को नज़दीक लेना चाहते थे। माशाअल्लाह सुन्नी जमाअतुल उलमा हनफ़ी की तरफ से और SMA शाफ़ियों की तरफ से जो है मिलकर आकर ये 9 साल से ये सिलसिला जारी है यहाँ पे क़ुद्दुस साहब की ईदगाह में। पिछले 2 साल से जो है कोविड की वजह से नहीं किए, फिर इस साल से जो है हमने फिर स्टार्ट कर दिए हैं ये चीज़ को। यहाँ एक अज़ीमुश्शान रूहानी इज्तिमा मुनक़्क़िद हुआ है जिसमें हनफ़ी और शाफ़ई उलमाए किराम और अमाइदीन, ज़िम्मेदारान और बड़ी तादाद में अवाम ने शिरकत की। इस अज़ीमुश्शान रूहानी इज्तिमा में ख़ुसूसी तौर पर आलम इस्लाम के लिए, वतन अज़ीज़ के लिए दुआ की गई है। चूँकि हालात इस वक्त सूबे कर्नाटका में और पूरे मुल्क में नागुफ्ता बिही हैं, नफ़रतों का माहौल आम होता चला जा रहा है, फ़िरक़ा परस्ती बामे उरूज पर है। इस इज्तिमा में ख़ास तौर पर वतन अज़ीज़ हिंदुस्तान के लिए दुआ की गई है। इस मुल्क में रहने बसने वाले 125 करोड़ हिंदुस्तानियों के लिए दुआ की गई है। इस मुल्क की शान और अज़मत के लिए दुआ की गई है और इस मुल्क में रहने बसने वाले 125 करोड़ मुसलमानों के दरमियान भाईचारा, मोहब्बत, उख़ुवत और अपनाइयत, इसके लिए ख़ास तौर पर दुआ की गई है। मैं इस मौके पर आप तमाम हज़रात से, बिलख़ुसूस अपने नौजवानों से कहना चाहूँगा कि हालात के पेश नज़र हमें हिकमत के साथ सारे काम तय करने चाहिए। जोश को कंट्रोल में रखते हुए होश से हमें काम लेना चाहिए। फ़िरक़ा परस्ती बढ़ती चली जा रही है, नफ़रतों का माहौल आम होता चला जा रहा है। ये हमारी ज़िम्मेदारी है कि हम बहैसियत खैर उम्मत और बहैसियत हिंदुस्तानी अपनी ज़िंदगी और बंदगी के खतूत मुतय्यन करते हुए एक अच्छी और खुशगवार ज़िंदगी गुजारने की कोशिश करें। जो भी काम करना हो कानून के दायरे में करें, कानून के दायरे में रह कर करें। फिर एक मरतबा मैं कहना चाहूँगा कि हमें जोश को कंट्रोल में रखना चाहिए, होश से काम लेना चाहिए। सबसे पहले तो आपके इस ऊंचे चैनल के नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ऊंची आवाज़, लेकिन मेरी आवाज़ तो दबी हुई है, ठीक है। तो आज बिलख़ुसूसी मौका ये था, रूहानी इज्तिमा के नाम से जो एक दिलों को जोड़ने की जो एक तरतीब, इसको जो कोशिश जो की जा रही है, इसको मैं अप्रिशिएट करता हूँ। सर ऐसे जलसे होना चाहिए और हम लोग मोहब्बत से ही रह सकते हैं। आग को पानी से बुझाया जाता है, ना कि आग को आग से बुझाया जाता है। अगर आग जब जलने की नौबत आ जाएगी, जब कुछ ही नहीं बचेगा, फिर तो उसका अल्लाह ही हाफिज़ है, उसके बारे में तो सोचना ही नहीं है। मैं तो मेरे कौम को इतनी मैसेज देना चाहता हूँ, डरने की तो कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम वो हिंदुस्तानी हैं जिसके माँ बाप, जिसके बाप दादा परदादाओं ने उस जो नया मुल्क बना, उस मुल्क की इस्लामी मुल्क को इनकार करके हिंदुस्तान में रहना जो पसंद किया, हम उनके औलाद हैं। हमारा हक़ है इस मुल्क में। जब हम हक़दार हैं इस मुल्क के, तो हमको डरने की क्या ज़रूरत है। और रही बात डराने के तरीक़े और हैं, मौत तो हर किसी को आना है, तो डरना किस बात से। बशर्त कि इन्नल्लाह मअ साबिरीन, सब्र करने वालों के साथ
اللہ رہتا ہے. اس بات کا خیال رکھیں, امن بنا کے رکھیں, سکون بنا کے رکھیں, ایک حد تک بھائی چارہ کو بڑھانے کی کوشش کریں. یہ میرا پیغام ہے میری قوم کے لیے. یہ جو اجلاس ہوا ہے روحانی اجتماع, جہاں پہ شافعی مسلک اور حنفی مسلک کو جوڑتے ہوئے ایک تاخیرات کا پہلا تاخیرات ہے رمضان کا, اس میں یہ اجلاس میں جو ہم نے ہندو اور مسلم کی بھائی چارے کی بات کی ہے, علماء کرام جو یہاں پہ ایک میسج سارے قوم کو دینا چاہ رہے ہیں کہ سب لوگ مل کے رہے. ہندوستان کے اندر جمہوریت جو ہے ہماری, اور ہمارا جو کانسٹیٹیوشن ہے جو ہمیں کیا سکھاتا ہے کہ ہم لوگ ہندو اور مسلمانوں کے ساتھ مل کے رہیں. جو ماحول یہاں پہ جو بگاڑا جا رہا ہے, ایک مسلمانوں کو جو پرووک کیا جا رہا ہے, اب حال ہی میں ہبلی کے اندر جو مسئلہ ہوا ہے جس میں معصوم بچے جو اریسٹ ہوئے ہیں, جس کے اوپر بہت سارے الزامات اور یو اے پی اے کے جو کیسز لگے ہوئے ہیں, پی ایس اے کے کیسز لگے ہوئے ہیں, ہم لگانے کی کوشش ہو رہی ہے. اور جو علماء کرام ایک نصیحت دے رہے ہیں کہ ایسے ماحول کے اندر ہم لوگ ایک حکمت سے اور جوش سے نہیں ہوش سے کام کرنا چاہیے. اور کرناٹکا کے اندر جو ماحول چل رہا ہے, جو بی جے پی سرکار چھوٹے چھوٹے مسئلے کو بڑا کرتے ہوئے جو مسلمانوں کے اندر ایک خوف پیدا کر رہی ہے, اس خوف کو ہم لوگ کو سمجھنا چاہیے, کیونکہ مسلمان کو ڈراتے ہی مسلمان کیا طریقہ کار ہو سر یہ خوف کو مٹانے کے لیے گراؤنڈ لیول پر کس قسم کی بیداری لانے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے, بیداری یہ لے کے آنا ہے کہ جو بھی بی جے پی کر رہی ہے اس کے اندر کوئی معنی نہیں رکھتا. اس کے اندر انہوں نے حجاب کا معاملہ لے کے آئے, پھر حلال کا معاملہ لے کے آئے, پھر اذان کا معاملہ لے کے آئے, پھر دوسرے معاملے اور لے کے آنے کی سازش ہے. کیونکہ یہاں پہ پولرائزیشن کرنے کی ان کی جو کوشش ہے کہ مسلمانوں کو ایک طرفہ کر کے دشمن قرار کرتے ہوئے. سر سوال یہ ہے کہ بی جے پی اپنے ہتھ کنڈے میں جہاں تک ممکن ہے وہ اپنے سازشوں میں کامیاب ہوتی جائے, لیکن اپوزیشن کا جو رول ہونا چاہے وہ کوئی بھی سیاسی پارٹی ہو, انکلوڈنگ جنتا دل بھی ہو, تو کیسا اپوزیشن کا کردار ہونا چاہیے؟ اپوزیشن اس معاملے میں کس حد تک کامیاب ہے؟ دیکھیے, اپوزیشن کا کردار یہ ہے, جناب ایچ ڈی کمار سوامی صاحب جو ماضی مکھیہ منتری ہیں, انہوں نے پہلے وہ شخص ہیں جو حجاب کے بارے میں بات کیے اور ودھان سبھا کے اندر بات کیے, اور حلال کے بارے میں بھی کمار سوامی صاحب نے ہی بات کیا تھا. اذان کے معاملے کے اندر بھی دیکھیے جو ڈیوائس لگایا گیا ہے, اور سپریم کورٹ کا جو ڈائریکشنز ہے, سارے مسجد ہیں, صرف مسجدوں کے لیے نہیں ہے یہ, یا درگاہوں کے لیے نہیں ہے, یہ چرچ کے لیے یا ہندو کے ٹیمپلوں کے لیے بھی یہ لاگو ہوتا ہے. اور کمار سوامی صاحب اس کے بارے میں تفصیل سے بتا کے کھل کے بات کر رہے ہیں, اور کھل کے مسلمانوں کے ایک معاملات میں سپورٹ کے ساتھ کام کر رہے ہیں. سب سے پہلے تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج یہ پہلی تاخیرات کے دن حضرت قدوس صاحب کے عیدگاہ میں تمام آرگنائزیشنز مل کر یہاں پہ جو روحانی محفل سجا کر ہیں, یہ تقریباً بہت سالوں سے چلا آ رہا ہے. پہلے تو اس کے اندر ایک ہمیشہ کیا ہوتا تھا, محفل الگ الگ ہوتی تھی, حنفیوں کے الگ ہوتی تھی, شافیوں کے الگ ہوتی تھی. تو میرے مرحوم والد صاحب جناب انور شریف صاحب اور ہمارے ڈاکٹر ایس خادر صاحب یہ مل بیٹھ کر یہ طے کیے کہ ہم لوگ اب سے ڈیوائڈ نہیں ہوں گے, جو بھی ہوگا ہمارا جو بھی پروگرام ہوگا یونائٹ کر کے کریں گے. تو الحمدللہ اس یونٹی کا مناظر دیکھ سکتے ہیں. یہاں پہ بڑے سے بڑے حنفی علماء بھی تھے, بڑے سے بڑے شافی علماء بھی تھے. تو یہاں پہ اتحاد کی بات ہوئی, اور عوام بھی آپ دیکھیں گے تو ایک مکس کراؤڈ ہے, خواتین بھی ہیں, اور ماشاءاللہ یہاں سے سحری کا بھی انتظام رہا ہے ابھی, اور افطار سے شروع ہوتا ہمارا پروگرام. جب افطار میں بھی ہمارا ہوا تو ہم لوگوں نے برادران وطن کو بھی یہاں پہ دعوت دی تھی. تو کئی کرسچنس کے فادرز, ہندوؤں کے سوامی اور ہمارے مسلمانوں کے علماء اکرام بھی یہاں پہ تشریف لائے تھے. تو مل بیٹھ کر ہم لوگوں نے یہاں پہ افطار بھی کی, اور افطار کے جو ڈیلیکیٹس کا اس کے لطف بھی اٹھایا, اور الحمدللہ یہاں پہ بریانی بھی سیو کرے گی بہت سارے لوگوں کو. جو ہمارے مہمان تھے انہوں نے بھی اس کی بہت تعریف کی تھی. اور الحمدللہ ہم امید ایسے یہی کرتے ہیں کہ ایسے ہی ہم لوگ ایک ہماری کمیونٹی کو, ہماری قوم کو بٹنے کے بغیر یونائٹ کر کے ایسے ہی کمیونٹی کے فورس بنا کے کم آگے ایسے ہی کام کرتے جائیں. تو الحمدللہ میں سمجھتا ہوں کرناٹک میں ایسا ایک واحد جلسہ ہے جس میں حنفی اور شافی مل کر ایسے پروگرام کرتے ہیں. تو میں امید کرتا ہوں کہ یہ صرف نہ ہی بنگلور لیول پہ رہے, ہر ایک ڈسٹرکٹ یا اسٹیٹ لیول پہ ایسے ہی جلسے کرتے جائیں جس میں قوم یونائٹ ہو کے ایک پیغام پر کام کرے. تو ناظرین, یہ احساسات ہیں منتظمین کے
کہ آپسی اتحاد کو فروغ دینے کے لیے مسلکی اختلافات اپنی جگہ، اپنا مسلک اپنے پاس رکھیں، لیکن جب ملت کے اتحاد کا مسئلہ آ جائے تو مسلک سے بالا تر ہو کر اتحاد کو فروغ دینا یقیناً آج وقت کی اہم ضرورت بنتی جا رہی ہے۔ دیکھنا یہ ہے کہ مرکزی سطح سے شروع ہونے والا یہ اجلاس دیگر اضلاع میں بھی کہاں تک پھیلانے میں کامیاب رہتا ہے، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ ناظرین، ہماری یہ رپورٹ آپ کو کیسی لگی ہمیں ضرور اطلاع کریں، اور ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں اور نیچے گھنٹی کے بٹن کو دبائیں تاکہ ہر نوٹیفیکیشن آپ تک برابر پہنچے۔ شکریہ۔